अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सारे खैरियत से होंगे। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है खालिक और मखलूक में फ़र्क क्या है, यानी डिफरेंस बिटवीन क्रिएटर एंड क्रिएचर। और क्या इस टॉपिक को साइंस के साथ भी कोई लिंक है? अगर हम देखेंगे साइंस में हम कहते हैं लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास एनर्जी, उसमें हम कहते हैं मैटर एंड एनर्जी कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड, यानी मैटर और एनर्जी जो है उसे ना हम बना सकते हैं ना उसे हम तबाह कर सकते हैं। पहले मैं आपको समझाता हूं डिस्ट्रॉय करना और क्रिएट करना क्या होता है। अगर मैं कहूंगा ये वॉच है, इस वॉच को फैक्ट्री ने प्रोड्यूस किया, लेकिन फैक्ट्री ने इस वॉच को प्रोड्यूस कैसे किया? फैक्ट्री ने नेचुरल रिसोर्स से इसे प्रोड्यूस किया, क्योंकि इसमें आयरन लगता है, इसमें सेमीकंडक्टर लगता है, इसमें प्लास्टिक लगता है, इसमें गिलास लगता है, इसमें बहुत सारे मटेरियल्स लगते हैं। लेकिन वो मटेरियल्स फैक्ट्री ने क्रिएट नहीं किए, ये पहले से ही कायनात में एग्जिस्ट करते थे, पहले से ही कायनात में वजूद में थे। फिर फैक्ट्री ने इन चीजों को लाया, फिर इन्हें असेंबल किया, डिजाइन दिया और उसने वॉच को प्रोड्यूस किया फैक्ट्री ने। लेकिन फैक्ट्री में ये ताकत नहीं होता है कि वो चीजों को, जो चीजें कायनात में पहले से नहीं थे, उन्हें क्रिएट कर पाए। इसी तरह किसी कायनात में किसी चीज में ये ताकत नहीं होती है कि वो चीजों को क्रिएट करे, न कायनात में किसी चीज में ये ताकत है कि वो चीजों को डिस्ट्रॉय करे। हम कहते हैं इस्लाम में हम कहते हैं नीदर बी क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉयड, मैटर एंड एनर्जी। डिस्ट्रॉय करना क्या होता है? डिस्ट्रॉय करना होता है कायनात से किसी चीज को नाबूद करना, यानी वो पहले एग्जिस्ट करता था, उसका वजूद कायनात में था, लेकिन अब वो कायनात में किसी जगह पर प्रेजेंट नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूंगा यहाँ पर एक ग्रेनेड था या बॉम्ब था या कोई और चीज था, आप वो फट गया या आपने उसे हैमरिंग की, हैमरिंग करने के बाद या फटने के बाद फॉर एग्जाम्पल इसमें 1,00,000 पार्टिकल्स बन गए, 1,00,000 तिनके उसमें बन गए। लेकिन पहले से जो उसका मैस था, पहले जब उसका मैस था विदाउट बोस्टिंग, जब वो बोस्ट नहीं हुआ था या हैमरिंग के बगैर जब होता, यानी आपने हथौड़े से उसे मारा, उसे आपने 1,00,000 तिनके बनाए, पहले जो उसका वजन था, पहले जो उसका मैस था, वो आपको नोट करना है। फॉर एग्जाम्पल वो 1 kg था, जब आपने उसे बहुत सारे पार्टिकल्स बनाए, फिर उन पार्टिकल्स को कंबाइनली फिर से आपको निकालना है, मैस निकालना है, उसका मैस फिर से आएगा 1 kg, क्योंकि हमें ताकत नहीं होती है कि हम चीजों को डिस्ट्रॉय करें यूनिवर्स से। हम उसे उसकी शक्ल को चेंज कर सकते हैं। एक शक्ल से पहले वो ऐसे सॉलिड बॉडी थी, फिर हमने उसे हैमरिंग की, हमने उसे पाउडर बना लिया, हमने उसकी शक्ल को चेंज किया, हमने उसके शेप को चेंज किया, लेकिन हमने उसे डिस्ट्रॉय नहीं कर पाए इस दुनिया से। इसका मतलब है हमें ताकत नहीं होती है ना हम चीजों को डिस्ट्रॉय करें ना हम चीजों को क्रिएट करें। लेकिन क्या ये अल्लाह ताला पर भी ये लॉ फिट होता है? ना। अल्लाह ताला कुरान में कहता है सूरह हज में चैप्टर नंबर 22 वर्स नंबर 73, और ये इतनी इंपॉर्टेंट आयत है, ये इतनी इंपॉर्टेंट वर्स है, अगर इस वर्स को आप सारी दुनिया के इंसानियत के सामने रखोगे, फिर इस पर सारी इंसानियत गौर फिक्र करेगी और साइंस के साथ लिंक करेगी इस वर्स को, दुनिया में कोई भी डिसबिलीवर नहीं रहेगा, दुनिया में कोई भी नॉन मुस्लिम नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला फरमाता है, इस वर्स में अल्लाह ताला खुद जोर देता है, ये इंपॉर्टेंट वर्स है। अल्लाह ताला कहता है या अय्युहन नासु ज़ुरिबा मसलन फस्तमिउ लहू, ए इंसानों, एक अजीम मिसाल पेश की जाती है, लिहाजा आप गौर से सुनो। एक इंपॉर्टेंट मिसाल पेश की जाती है, एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल पेश की जाती है, आप गौर से सुनो। इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि ला यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वला यज्तमऊ लहू। अल्लाह ताला फरमाता है जिन चीजों की आप इबादत करते हो, जिन चीजों को आप पूजते हो मेरे सिवा, उन चीजों में ये भी सलाहियत नहीं है, उन चीजों में ये भी ताकत नहीं है वो एक फ्लाई को क्रिएट करे, वो एक मक्खी को बनाए, उनमें ये भी ताकत नहीं है कि वो एक मक्खी को बनाए। और अल्लाह ताला फरमाता है अगर ये सारे इस चीज के लिए जमा भी हो जाए, यानी जिन इंसानों की, जिन चीजों की, जिस भी चीज की आप कायनात में इबादत करते हो अल्लाह को छोड़ के, अगर ये सारी चीजें जमा भी हो जाए ताकि एक फ्लाई को क्रिएट करे, एक मक्खी को बनाए, ये एक मक्खी को भी नहीं बना सकते हैं। फिर कहता है हत्ता कि अगर मक्खी इनसे कोई चीज चुरा ले, अगर मक्खी इनसे कोई चीज छीन ले,
ان میں یہ بھی طاقت نہیں ہے کہ اس چھینے ہوئی چیز کو مٹھی سے واپس لے لے پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ضعف الطالب و مطلوب، کمزور ہے عبادت کرنے والا بھی اور معبود بھی، یعنی جس چیز کی آپ عبادت کرتے ہو اور جو عبادت کرتا ہے اس چیز کی، یہ دونوں کمزور ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کے جس چیز کی آپ عبادت کرتے ہو وہ بھی کمزور ہے، اور جو اس چیز کی عبادت کرتا ہے وہ بھی کمزور ہے. اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس ورس میں کہتا ہے آپ میں کریٹ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے. کریچر میں انیبلٹی ہوتی ہے وہ کسی چیز کو ایگزسٹنس میں لائے. کریچر میں یعنی مخلوق میں جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اس میں طاقت نہیں ہوتا ہے کہ وہ چیزوں کو پھر سے بنائے، وہ چیزوں کو بنائے، کیونکہ جو آلریڈی ایگزسٹنگ تھنگس ہے یونیورس میں ہم انہی سے میٹیریلز کو بناتے ہیں، نہ کہ ہم کسی دوسرے میٹیریل کو خود بناتے ہیں. کیونکہ اگر کریچر میں یہ طاقت ہوتی پھر دنیا میں نہ کوئی امیر ہوتا نہ کوئی غریب ہوتا. کسی کو سونے کی ضرورت پڑتی وہ کہتا اے سونا بن جا، اے چاندی بن جا، اے لوہا بن جا، اے لکڑی بن جا. جس چیز کی ضرورت ہوتی انسان یہ کہتا وہ چیز بن جاتا. اس کا مطلب ہے ہم میں یہ طاقت نہیں ہوتی ہے کہ ہم کسی چیز کو ایگزسٹنس میں لائیں، یا ہم کہتے فار ایگزامپل وہ چیز ہمیں اچھی نہیں لگتی ہے ہم اسے دنیا سے نابود کر دیں گے، ہم کہتے ہیں اسے ارے وہ تباہ ہو جا، کیونکہ ہمیں یہ طاقت نہیں ہے، ہمارے کہنے سے کوئی چیز تباہ نہیں ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے یہ انیبلٹی ہے کریچر کی نہ کہ کریٹر کی. کیونکہ اپنے لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے سورۃ الیاسین میں چیپٹر نمبر 36 ورس نمبر 81 میں اور ورس نمبر 82، بھلا جس نے آسمانوں اور زمین کو بنایا کیا وہ ایسا نہیں کر سکتا ہے کہ پھر سے اس جیسی تخلیق کو پھر سے پیدا کرے. انہیں جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے کیا وہ ایسا نہیں کر سکتا پھر اسے اسی طرح پیدا کرے، حتیٰ کہ وہ بہت بڑا پیدا کرنے والا ہے. کیوں نہیں، وہ بہت بڑا پیدا کرنے والا ہے، وہ بہت بڑا جاننے والا ہے. اس کے بعد وہ اس میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ میرا امر تو یہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا امر یہ ہے جب میں کسی چیز کا ارادہ کرتا ہوں تو میں اسے کہتا ہوں ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. He says to it be and it is. اس کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ قرآن کی بہت ساری آیتوں میں فرماتا ہے جو کریچر ہوتی ہے یعنی جو مخلوقات ہوتے ہیں ان میں کریٹ کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی ہے. کریچر میں سارا کچھ آتا ہے، لیونگ تھنگس اینڈ نان لیونگ تھنگس، ہر کچھ آتا ہے کریچر میں. اس میں حتیٰ کہ پیغمبر بھی آتے ہیں، کیونکہ نبی جو ہوتے ہیں، پرافٹ جو ہوتے ہیں، میسنجر جو ہوتے ہیں، ایون فرشتے جو بھی کریچر ہوتی ہے گاڈ کے بغیر قائم یونیورس میں جو بھی ہے اسے کریچر کہتے ہیں. گاڈ خود کریٹر ہے. وہ جو کریچر ہے سارے فرشتے، میسنجرز یعنی پرافٹس، پیغمبر جو ہوتے ہیں، لیونگ تھنگس، نان لیونگ تھنگس، ہر کچھ جو یونیورس میں ایگزسٹ کرتا ہے، ایون پرافٹس یعنی میسنجرز، کسی میں طاقت نہیں ہوتا ہے کہ وہ چیزوں کو کریٹ کرے، خالی گاڈ کو. اور حدیث قدسی میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیونکہ حدیث قدسی وہ حدیث ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتائی ہوتی ہے پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، پھر پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں بتاتے ہیں. جس طرح ہم دیکھیں گے حدیث قدسی کا درجہ کیا ہوتا ہے، قرآن کے بعد سب سے بڑا درجہ ہوتا ہے حدیث قدسی کا، کیونکہ یہ اللہ کا ہی کلام ہوتا ہے، لیکن اس کا جگہ قرآن میں نہیں ہوتا ہے، اس کا جگہ حدیث قدس میں ہوتا ہے. یعنی پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہوتا ہے، لیکن قرآن میں یہ ڈائریکٹ نہیں ہوتا ہے، کلام یہ بھی اللہ کا ہی ہوتا ہے. حدیث قدسی ہے مسند احمد میں 8060 حدیث نمبر اور 8061، صحیح مسلم میں ہے 5543 اور صحیح بخاری میں ہے 5953 اور 7559. ابو ذرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں ابو ہریرہ کے ساتھ مروان کے گھر گیا. ابو ذرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں ابو ہریرہ کے ساتھ مروان کے گھر گیا. ہم نے وہاں پر کیا دیکھا، وہاں پر تصویریں بنی ہوئی تھی، مروان کے گھر میں تصویریں تھی. اور ابو ہریرہ نے بولا میں نے اللہ کے نبی سے سنا اور اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو میری مخلوقات کی طرح مخلوق بنانے چلا ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو میری مخلوقات کی طرح مخلوق بنانا چاہتا ہو یا بنانے چلا ہو. اسے چاہیے کہ ایک ذرہ بنائیے، اسے چاہیے کہ ایک دانہ بنائے، ٹو کریٹ این ایٹم اور ٹو کریٹ اے گرین. اسے چاہیے کہ ایک جو بنائے. یعنی اگر اس میں طاقت ہے جو ایک تصویر بناتا ہے،
اگر اس میں طاقت ہے کہ اسے چاہیے کہ کریٹ کرے، یعنی پیدا کرے ایک گرین کو جس میں ایگزسٹنس اس سے پہلے کائنات میں نہیں تھی، اب آپ اسے ایگزسٹنس میں لاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں چیلنج دیتا ایک ایٹم بنانے کی، ہم ایک ایٹم کو بھی نہیں بنا سکتے ہیں، لہذا یہاں سے ثابت ہوا تصویریں بنانا یہ بھی حرام ہے۔ اور دوسرے حدیث میں ہے کہ لیونگ تھنگس میں خالی ہم پلانٹس کی تصویریں بنا سکتے ہیں، باقی کی تصویریں بنانا حرام ہے۔ دوستو آج کے ویڈیو میں اتنا ہی، پھر ملیں گے آپ سے، تب تک اللہ حافظ، السلام علیکم۔